गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है और ये इंश्योरेंस क्लेम ही नहीं कर रहे। आज की वीडियो में मैं आपको बताता हूँ मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट कैसे हुआ। ये यहाँ से फट गई है, ये देखते हैं तदाब अभी बाहर गिरेगा, वो देख रहे हैं। ये रही मेरी गाड़ी, लेट्स गो शुरू। मैंने अपनी जिंदगी में जितने भी पैसे कमाए थे वो सारे लगा दिए इस एक्सीडेंट में। ओवरटेक करने के बाद उसने बिल्कुल ही एकदम से मेरे आगे लाके मतलब फुल जो है ना वो ब्रेक लगा दी। जो हमसे जलते हैं मैन के अंदर बहुत ज्यादा जो है वो गर्मी हुई है। बाकी कोई नहीं, ये नीचे से तो खैर आई है। मैं ये सोच रहा हूँ कि ये इंजन तो नहीं अपनी जगह से हिल गया ना, अगर इसका मसला होगा तो फिर भी बड़ा हो सकता है। आप सोच सकते हैं मैंने अपने 21 साल में 30 लाख का नुकसान किया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में आपको बताता हूँ भाई मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट कैसे हुआ। गाड़ी की एक कॉमन सवाल था बहुत ज्यादा जो है वो भाई आपकी इंश्योरेंस थी या नहीं थी, वो भी आपको बताता हूँ क्यों नहीं थी, फिर वो भी बताता हूँ कैसे हुआ। अच्छा, नंबर 3 के एक्सीडेंट कैसे हुआ, फिर कितने का लॉस हुआ, देंगे सारे की सारी बातें इसी वीडियो में मेरे दिल में थी, मैंने सोचा अब निकाल ही देते हैं। सबसे पहले जो है ना गाड़ी दिखाता चलो, तो बारिश हुई है भाई, तो ये जो है ना यहीं पे खड़ी है। उसके बाद इसकी मैंने एक बार बैटरी लगाई है बट वो जो है ना स्टार्ट सही नहीं हो रही, जो है स्विच ऑन होता है बट अभी तक सही ऑन नहीं हुई, और बाकी यहाँ से ये भी टूट गया। अच्छा, ये ना बारिश में 1-2 दिन बारिश हुई है तो इस वजह से ये फिर इधर ही खड़ी है, और इसकी कंडीशन थोड़ी जो है ना वो ज्यादा रफ हो गई है। और अब आगे से मैं अपने हाथों से दिखाऊं तो ये थोड़ा ज्यादा हो गया ये और ये, बाकी तो कोई नहीं है बट स्टिल अभी जो है ना ये देख सकते हैं आप। अच्छा, ये जो लगी है ना मैं आपको बैठ के सारी बात बताता हूँ। 3 सवाल है मेरे ख्याल में, इंश्योरेंस थी, कैसे एक्सीडेंट हुआ, फिर कितने का लॉस हुआ। ये 3 सवालों के जवाब दूंगा, वो मैंने जो है वो अपनी जो है वो कॉपी में लिख के लाया हूँ। अच्छा, नंबर 1 यार ये जो है ना ये थोड़ी ज्यादा होगी। अब मुझे कोई अगर जो है ना एक्सपीरियंस वाला बंदा वीडियो देख रहा तो वो बताए कि ये कितने का लॉस होगा। इंशाल्लाह मैं 1-2 दिन में कोई ना कारीगर पकड़ दो, उसको जो है वो गाड़ी दिखा के फिर पूछेंगे कि कितने का होगा, उसकी भी मैं वीडियो बनाऊंगा इंशाल्लाह। अच्छा, इसके अंदर असल में ना अभी बैटरी बाहर रखी हुई है तो इस वजह से अंदर बहुत ज्यादा जो है वो गर्मी हुई है। और नंबर 2 ये कि इसकी बैटरी ये पड़ी हुई है। सही है, जो मैं कह रहा था ना डैमेज हो गई है वो यहाँ से हुई है, इस तरह हुई है कि ये देखें यहाँ से ये यहाँ से फट गई है। ये देखें तदाब अभी बाहर गिरेगा, वो देख रहे हैं, ये नीचे ना ये तदाब गिरता है। सही है, तो ये यहीं से गिरा रही, तो इस वजह से इसको हमने लगाया था। गाड़ी इसमें जो है वो करंट पकड़ती है बट स्टिल इसमें असल में ट्रैकर भी लगा हुआ था, शायद ट्रैकर वालों ने गाड़ी बंद कर दी होगी। अब मुझे समझ नहीं आ रही, पहले अंदर बैठ के चेक करते हैं, अगर तो अंदर वीडियो बन जाए तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज मैं फिर जो है ना कहीं साइड पे बैठ के, ताकि गर्मी जो है ना वो बहुत ज्यादा है वहां पे बैठ के आपको बताता हूँ। अंदर से जो माहौल है, इसके एयर बैग्स तो पहले ही आपको बता दिए खुल गया भाई, और ये सही है यार, कुछ नहीं होता, खुल गए हैं तो हम बच गए हैं तो खैर है। मैंने मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा होता हूँ भाई आजकल, अभी पढ़ने इंशाल्लाह अभी फिर से रिप्लाई देना शुरू कर दूंगा। वो दरमियान में एक्सीडेंट और भी बहुत ज्यादा मसरूफियात, तो इस वजह से नहीं हो सकता। फ्रंट से देखे तो ये जो है ना कार्नर लग गया, फिर ये पूरी स्क्रीन ही ऑटोमेटिकली डेफिनेटली ये हमें चेंज करनी पड़ेगी, बट अभी बेसिक चीजें पूरी होनी चाहिए ताकि गाड़ी स्टार्ट हो जाए। अच्छा, तो यार बैठ के कोशिश करता हूँ पूरी कि आपको सारी चीजें जो है वो यहीं पे गाइड कर दूं, चीजें बता दूं। मैंने कुछ ना लिख के लाया हूं क्योंकि मैं भूल जाता हूँ, लिखी हुई चीज डेफिनेटली आपको भी सोचने में और लिखने में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। अच्छा, नंबर 1 पे आ जाती है कार इंश्योरेंस। अच्छा, तो भाई मोबाइल जो है ना वो गिरता ही जा रहा है। अच्छा, नंबर 1 पे सवाल था ना वो था भाई कि इंश्योरेंस गाड़ी की। सही है, इंश्योरेंस जो है भाई गाड़ी की नहीं थी। उसके पीछे रीजन यही है क्योंकि हम सब भाइयों में से गाड़ियों का शौक और गाड़ियों की नॉलेज सिर्फ मुझे ही है, तो इसके पीछे मेरा एक्सपीरियंस रह चुका है। मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगा बट मैं एक जगह पे गया, वहां पे जो है ना मैंने देखा एक बड़ी एज के अंकल थे और वो लड़ाई कर रहे थे। जब थोड़ा मामला जो है वो सॉल्व होने वाला था, मतलब ये कि वो थोड़े ठंडे हुए, तो मैंने जाके बात की ये क्यों लड़ाई कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है और ये इंश्योरेंस क्लेम ही नहीं कर रहे। अच्छा, मैंने कहा क्यों नहीं कर रहे? कहते हैं वो वीडियो मांग रहे हैं कि मेरी गाड़ी कैसे लगी। अब एग्जैक्टली ऐसी है, जब किसी का एक्सीडेंट होने वाला हो उसको पता अगर चल जाए वो तो ब्रेक लगा लेगा ना, वो अगर मोबाइल निकाल के वीडियो तो नहीं बना सकता ना। उसने गाड़ी में अब कैमरा लगा हुआ है, पाकिस्तानी गाड़ियों में, जापानीज में तो डेफिनेटली रेडार सिस्टम होता है, ऑटो पायलट होता है, ऑटो ब्रेक होती है, उनमें तो काफी सारी चीजें एडवांस जो है वो लगाई जाती हैं। तो इंश्योरेंस के हिसाब से उस टाइम मेरे पास गाड़ी थी और मुझसे भाई पूछते भी थे, बट मैंने उस टाइम उनको खुद ही मना कर दिया। मैंने कहा यहाँ पे क्लेम तो करते नहीं है, कोई फायदा नहीं है करवाने का, तो वो फिर मेरी ही वजह से रुक गई और आज मैंने खुद ही गाड़ी को फिर एक्सीडेंट भी कर दिया। बट एनीवेज, अच्छा एक सवाल था इंश्योरेंस का। ठीक है, इंश्योरेंस मेरी गाड़ी की नहीं थी, उसके पीछे एक्सपीरियंस मैं आपको बता चुका हूँ, मेरा अपना ही था। मैंने खुद जो है ना उस अंकल से बात करके देखी है, मेरा एक्सपीरियंस है। सही है, कोई सुनी गुनी बात बताऊं तो वो अलग बात होती है, बट इंश्योरेंस वाला तो एक्सपीरियंस वहां से खराब था, तो फिर
इस वजह से मैंने भी नहीं करवाई। तो अब ये किसी को एक्सपीरियंस है तो मैं फिर बता रहा हूँ कि मुझे बता दें और कोई अच्छी बात बताया करें। कोई कहता है 15,000 हो जाएगा, कोई कहता है 2 लाख होगा, कोई कहता है 5 लाख होगा। मुझे मैं खुद कंफ्यूज हूँ, क्योंकि जब वहां पे लगी थी ना तो वहां पे लड़के मुझे मिले थे, वो कह रहे थे 4-5 लाख का काम है। तो आपका सवाल था कि भाई गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ कैसे, हुआ कैसे। अब ये तो मतलब ये कि अब मैं आपको थोड़ी बता सकता हूँ कि ऐसे हुआ। बाकी जो है अगर मुझे पता होता कि होने वाला है तो मैं ऑटोमेटिकली ब्रेक ही लगा लेता। मैंने यार उस दिन में ना मेरा 500 किलोमीटर का ट्रिप था, 500 किलोमीटर प्लस हो चुकी थी मेरी गाड़ी कि मैं चला रहा था, सही है। और मजे की बात है मैं सीट बेल्ट लगाता हूँ आराम से, और मैंने आगे टूल प्लाजा था, ठीक है, ये जो है B17 के पास टूल प्लाजा है, उसका नाम बड़े व्लॉग में मैंने बताया था। तो वो जो है ना मैंने टूल प्लाजा देख के स्लो की है गाड़ी, ठीक है। अभी मैंने स्लो की है, 50 की स्पीड थी आई गेस, 40 से 50 के दरमियान की स्पीड थी, और मैंने गाड़ी को स्लो किया कि आगे टूल प्लाजा आ गया। मैं आराम से चला रहा हूँ और आगे एकदम से रक्षा है ना, वो मेरी राइट साइड से उसने मुझे ओवरटेक किया। ओवरटेक करने के बाद उसने बिल्कुल ही एकदम से मेरे आगे लाके मतलब फुल जो है ना वो ब्रेक लगा दी एकदम से। मतलब देखो ना, कोई सेकंड की भी जो है वो बात, 1 सेकंड ही लगा है सिर्फ गाड़ी टच होने में। बट अगर मुझे पता चल जाता तो मैं ब्रेक लगा देता, मतलब ये खिंच के ब्रेक लगा देता, बट ऐसा हुआ नहीं। तो बात करने का मकसद ये है, मैंने सीट बेल्ट लगाया हुआ है, आराम सुकून से मैं आ रहा हूँ, कोई मुश्किल नहीं है। उसने मेरी राइट साइड से स्पीड में आया, एकदम से लेफ्ट साइड पे वो जो कार्नर लगा हुआ ना, लेफ्ट साइड का ये कार्नर लगा हुआ है, ठीक है। तो उसने इस तरह ओवरटेक किया है राइट से, बिल्कुल इस तरह होते ही उसने आगे बिल्कुल ब्रेक लगाई है और वो सवारी उतारने लगा। अब जो सवारी थी वो लड़का था, तो गाड़ी बिल्कुल देख रहे हो ना, बिल्कुल कार्नर ही लगा है, समझ लो। या तो वो कहता है मेरा रक्षा खड़ा हो गया, मतलब खड़ा था तो आपने पीछे से आके मारा। तो खैर बहस में बड़ी बातें हुई, बड़ा जो है वो जाहिर सी बात है, मैंने गाड़ी लगाई है, फिर गाड़ी लग गई है तो मैंने फुटपाथ पे तो नहीं लगाई ना, किसी को लगी है, तो फिर उसका भी जो है वो नुकसान जितना भी था वो सारा मैंने जो है वो भरा है। मुझे तो भाई जैसे सिंपल आपको बात बताऊं ना जो हुआ था, तो जैसे ही गाड़ी लगी है ना, गाड़ी के एयरबैग्स खुल गए और मेरा तो सही लगा, थोड़ा सा मुंह से खून आ रहा था, अच्छा ये भी खुल गया, और गाड़ी में ब्लास्टिंग जैसे होती है ना, टू टू टू, जैसे फिल्मों में आपने देखा होगा ना, 100% वही चीज थी। मुझे ऐसे ही लगा फिल्म में देख रहा हूँ, क्योंकि गाड़ी में जो है ना वो धुआं हो गया था। जब एयरबैग्स खुलते हैं तो धुआं भी निकलता है, और गाड़ी में टू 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 जैसे फिल्म देख रहा हूँ, फुल फिल्मी सीन था, ठीक है। आगे से भी गाड़ी जो है वो हीट कर रही थी, मतलब ये कि उसकी बैटरी से वो तेजाब गिरा है, तो वो भी अच्छा। आप सोचेंगे वीडियो कोई भी नहीं है, मेरा मोबाइल जो है वो 1% चार्ज थी, बंद हो गया था। ये जैसे होता ही गया, मैं तो एक्टिव था, मैंने सीट बेल्ट उतारा, मैं बाहर निकलूं, देखते सारी बस मुझे गिनती के 5-10 सेकंड के लिए बस अफसोस हुआ है कि यार ये क्या हो गया। उसके बाद मैंने बस दिल से उतार दिया, अब हो गया, इसको मैं कुछ भी नहीं कह सकता। मेरे टेंशन लेने से या मेरे यहाँ पे जो है ना वो कुछ करने से कुछ भी नहीं होना, ठीक है। जब लगी रक्षे को लगी है तो रक्षे के ऊपर से एक बंदा मतलब उतरा, उसको हुआ कुछ नहीं था, ठीक है। बस उसने वो जो हादसा देख लिया ना, उसकी वजह से उसकी कंडीशन भी खराब हो गई, तो उसको फिर हॉस्पिटल लेके गए। वो फिर जाहिर सी बात है, पाकिस्तान है, लोग इकट्ठे हो गए, उन्होंने कहा भाई ये है वो है, मार देंगे तुम्हें। मैंने कहा मारे को क्यों, मैं पैसे देता हूँ ना, जो भी है मैं कर लेते हैं, लास्ट में तो नहीं हम लड़ाई करें, लड़ाई करने से मामला थोड़ी सॉल्व हो रहा है। तो खैर जैसे ही लगी मैं बाहर निकला, बाहर फिर हर मतलब लोग इकट्ठे हो गए, रक्षे वाले का भी हुआ, तो मुझे खुद समझ नहीं आई, मैं सोच रहा था क्या करूं। फिर मैं 2-3 मिनट बाद मैंने भाई को कॉल की और फिर मेरा मोबाइल बंद हो गया। फिर उसके बाद मैंने दूसरे किसी वहां से अननोन आदमी थे, मोबाइल पकड़ा और फिर मैंने कॉल की भाई को। ये कहते हैं फिर हम आ रहे हैं, ठीक है। तो जो फिर वो बंदे का एक्सीडेंट हुआ ना, बंदे वाले कहते हैं भाई कि इस तरह आप जो है ना वो करो। तो मैंने फिर उनको जो है वो हॉस्पिटल में भेजा, अपना आईडी कार्ड दिया, वो चीजें दी, मैंने कहा ले जाओ, बंदा तो पहले सही करो ना, चलो मैं फिर बाद में आके ले लूंगा। वहां पे गए, उसका जो है भाई बड़ा मामला, बड़ा जो है ना कम से कम वहां पे 5-6-7 घंटे वेस्ट हुए मेरी जो है ना, पहले मैं ट्रैवल करके थक गया था, तबीयत खराब थी, कुछ खाया नहीं था।
تو پھر اس وجہ سے میری اور خراب ہونے لگی. جو ہے رکشے والے کا جتنا بھی نقصان تھا, صحیح ہے نا, جتنا بھی تھا وہ بھی جو ہے میں نے ہی دیا, مطلب بھائیوں کو میں نے بتایا تو پھر وہ بھی ہم نے دیا. ایک رکشے والے کا, دوسرے بندے کا, بندہ جو ہے وہ پھر پہلے ادھر لے کے گئے, پھر پیمز گئے, پھر آگے پیچھے بس ایسے ہی. لیکن اس کو ایک بھی پٹی کہیں پہ بھی نہیں لگی, ٹھیک ہے, پٹی کہیں پہ بھی نہیں لگی, کچھ بھی نہیں ہوا. بس میں وہی بتا رہا ہوں, جو اس نے وہ حادثہ دیکھ لیا نا, اس کی بس دماغی حالت تھوڑی سی ہو گئی تھی کہ مطلب یہ کہ جیسے ڈر جاتا ہے بندہ. تو بس اسی طرح اس کو پھر ہاسپٹل میں سارا کچھ چیک کیا, بالکل A1 ہے بندہ, پر پھر بھی اس کو جو ہے جیسے آپ سمجھ لیں پھر رشوت کے طور پہ اس کو بھی پیسے دیے. آپ سوچ رہے ہوں گے کتنے پیسے دیے, تو جو کیش دیے نا بھائی, جس کا بندہ تھا, صحیح ہے, جو کیش دیے اس کو 30,000 روپیہ کیش دیے, ٹھیک ہے, اور اس کو جو ہے آگے پیچھے آنا جانا سب کچھ فولڈ گیا ہے, مطلب یہ کہ 50,000 وہ مار گیا ہمارا, اور پھر رکشے والے کو میرے خیال میں کوئی 30,000 روپیہ دیا. اس کے آگے سے سکرین ٹوٹی اور پیچھے سے وہ, مطلب یہ کہ میں نے کہا یار کیا بحث کرنی ہے, کیا بندہ ادھر لڑائی, ویسے مطلب نا میرے سمجھ, میں نے کہا پیسے دے دو, پیسے کما لیں گے, مشکل نہیں ہے, بٹ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے, سمجھ گیا نا آپ. اسی طرح ہوا, پھر 4-5 گھنٹے رات ہو گئی, پھر ہم گاڑی سٹارٹ نہیں ہو پا رہی تھی کیونکہ اس کا جو ہے وہ ہیٹ کر رہی تھی. اس ٹائم آگ لگنے کے چانسز تھے, ٹھیک ہے, بہت زیادہ گرم تھی, کافی سفر سے آ رہا تھا, تو اس وجہ سے پھر میں نے بیٹری نکال کے ابھی میں نے لگائی ہے. اس کا سوئچ آن ہوتا ہے, مرر جو ہے وہ فولڈ ہوتے ہیں, سٹارٹ نہیں ہو رہی. اس کے پیچھے ریزن ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی جو ہے نا وہ ٹریکر لگا ہوا, تو وہ بھی گاڑی کو بند کر دیتے ہیں. اچھا, تو یہ تھی جو ہے گاڑی لگی کیسے, میں نے بتا دیا آپ کو. پھر کتنے پیسے لگے, پھر یہ گیس کرو کہ 1,00,000 روپیہ ہمارا ادھر کھڑے کھڑے لگ گیا. مطلب یہ کہ آگے پیچھے ساری ٹینشن, گاڑی پھر جو ہے وہ کسی چیز کے ساتھ لگا کے لائے, وہ جو ہے چل نہیں سکتی تھی, کنڈیشن خراب ہو گئی تھی, وجہ سے گاڑی پریگنٹ ہو گئی تھی. آپ سوچ رہے ہوں گے مذاق کر رہے ہیں, اب کیا کریں بھائی. نمبر 2 پہ سوال تھا کہ بھائی کیسے لگی, وہ بھی میں نے بتا دیا. باقی میں نے یار دیکھو غلطی ہو جاتی ہے, بٹ سٹل میں آپ کو سمجھاؤں نا, تو زندگی میں ڈرائیونگ کے دوران 1 سیکنڈ کی غلطی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. پہلے میں سوچتا تھا بڑی غلطی ہوتی ہے, بٹ نہیں, 1 سیکنڈ گنتی کا 1 سیکنڈ لگا اور پھر یہ ہو گیا. اچھا, اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مطلب یہ کہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے نظر لگ گئی ہے, کچھ لوگ کہہ رہے تھے یہ ہے. ایگزیکٹلی میں پہلے ان چیزوں پہ بلیو نہیں کرتا تھا, بٹ سٹل ابھی میں گیا تھا گاؤں, اور گاؤں میں جو ہے نا کچھ لوگوں نے مجھے دیکھا. میں جب سے آیا ہوں تو میں کبھی بہت کم ہی جاتا ہوں, کبھی 2-3 سال بعد ایک چکر ہوتا ہے میرا, وہ بھی رات تو رات واپس آنے کا, تو میں گھر والوں کے لیے جاتا ہوں. تو بس اسی طرح کا سیٹ اپ واقعی ہو سکتا ہے, کیونکہ وہاں پہ گاؤں میں کوئی لوگ بلیو کرتے ہیں, ظاہر سی بات ہے, ان کی انرجی نے کہیں نہ کہیں کام تو کرنا ہوتا ہے نا, وہ بھی ویسٹ تو نہیں جاتی نا. تو بس اسی طرح ہوتا ہے, کوئی اس طرح کا حساب ہوا ہے, بٹ سٹل مجھے میری زندگی کا سبق مل گیا. میں نے اپنے 21 سال کی ایج میں بہت کچھ سیکھ لیا ہے. ابھی آگے بھی روز نئے لوگوں سے ملتا ہوں, کچھ نہ کچھ سیکھتے ہی رہتا ہوں. تو بس امید ہے, کیونکہ یہ دیکھیں نا میں نے اپنی 21 میں کر لی ہے, تو کوئی بات نہیں, ابھی ہم کما لیں گے, کوئی مشکل نہیں ہے. اچھا, کچھ لوگ نظر کے لیے, تو واقعی نظر بھی لگ سکتی ہے, کیونکہ میں جم بھی جاتا ہوں, وہاں پہ بھی جو ہے نا فٹنس کے معاملے میں بھی بڑا جو ہے وہ سیٹ اپ ہے. تو یہاں پہ بھی ہم جس طرح کام جہاں سے ہم آئے ہوئے ہیں اس حساب سے بھی ہم بہت آگے ہیں. تو پھر اس وجہ سے واقعی اس چیز پہ مانتا ہوں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, بٹ سٹل کچھ بھی نہیں ہوتا. اب کیا کہہ سکتے ہیں, یہ تو ہوئے کام ہوئے کو بھی 10 دن تو ہو ہی گئے کم از کم. آج 25-24 تاریخ ہے, تو یہ پچھلی 13-14 کو ہوا تھا, تو 10 دن ہو ہی گئے. اینی ویز, اچھا یہ تھا نمبر 2 کا سوال کہ بھائی پہلا تھا انشورنس نہیں تھی بھائی, نمبر 2 کہ کار ایکسیڈنٹ کیسے ہوا, وہ بھی میں نے بتا دیا, ٹھیک ہے. نمبر 3 پہ آ جاتا ہے ٹوٹل لاس کتنے کا کیا. دیکھو جب میں نے لاس کی بات کرتا ہوں نا, اب اس کو بھی ٹک کر دیتے ہیں, تیسرا سوال بس یہی ہے, لاس کی بات کرتے ہیں. تو بھائی میں نے جب گاڑی لگی تھی نا, میں جب باہر نکلا نا, تو یہ ہم نے پرچیز کی تھی 25 لاکھ میں. اس کے اوپر بھی کوئی 1.5 لاکھ روپیہ لگایا تھا, میں نے خود لگایا اپنے ہاتھوں سے, ٹریکر لگوایا, اور بھی اس کی مینٹیننس وغیرہ کافی کام تھا, تو وہ بھی میں نے خود ہی کروایا. تو میں نے گیس کیا کہ یار میں نے نا ابھی جب سے میں بیٹھ کے ایک بار لکھا تھا میں نے کہ میں نے اپنے 21 سال کی ایج میں آئی گیس جو کچھ کمایا نا وہ سب کچھ لگا دیا. اب میں جیب خالی ہوں, صحیح ہے نا. ایک ایسٹیمیٹ کے حساب سے میں جو کچھ کماتا تھا, جتنا بھی میرا بیک اپ تھا, وہ سب کچھ میں نے لگا دیا. اب جب گاڑی لگی تو میں نے سوچا یار یہ تو مطلب یہ کہ 25-26 جو بھی تھا وہ سب کچھ ہی چلا گیا نا میرے حساب سے, بٹ اسٹل اب اس چیز سے ہم اس طرح جو ہے وہ پیسے پورے کر سکتے ہیں کہ اس کو تھوڑا صحیح کروائیں بیسک چیزیں, اور پھر بھائی لوگ یوز کریں. کیونکہ میں تو اب گاڑی میں بیٹھتا ہوں, ابھی میں کل بھی گیا تھا F10 والی سائڈ پہ, تو ان ڈرائیو پہ کروائے, تو وہ بھی مینول چلا رہا تھا, اور وہ رینٹ کی گاڑی تھی, وہ بڑی خطرناک چلا رہا تھا.
اس کو دیکھ کے میری ٹانگیں جو ہے نا وہ کانپ رہی تھی، میں ساتھ بیٹھا تھا، میں نے سیٹ بیلٹ لگا لیا بھائی۔ باقی جو ہے لاس کی بات کریں تو یار لگ بھگ میں نے وہی بتایا جو میں نے اپنی زندگی میں میرے خیال میں کمایا نا 21-22 سال کی ایج میں، 21.5 کی، تو وہ میں نے سب کچھ لگا دیا۔ اب میرے پاس فی الوقت کچھ بھی نہیں ہے، صحیح ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پھر آگے دیکھیں گے۔ پھر گاڑی کا ایسٹیمیٹ کریں تو یہ بھی لاس ہی ہے نا، ساری گاڑی کا لاس ہی ہو گیا۔ ایک یہ ہو گیا، پھر وہاں پہ جو ہے میں گھر گیا تھا، تقریباً کوئی ₹1,00,000 وہاں پہ لگ گیا، اور پھر واپسی پہ آتے ہوئے جو ہے وہ پیسے جو سارے کچھ تھے وہ لگا دیے۔ باقی جو ہے کوشش کریں ڈرائیونگ کے دوران بڑا خیال رکھیں، کوئی بھی کام کرے اس میں احتیاط ضروری ہے۔ باقی جو ہے یہ 2-3 سوال تھے کامن، میں نے سوچا اس پہ ٹاپک پہ ویڈیو بنا دیتا ہوں، جو کچھ اندر کی باتیں تھی۔ اچھا باقی جو ہے حسد لوگ کرتے ہیں، دیکھو میں اپنی نا 2-3 ویڈیو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، حسد ہر انسان میں ہوتا ہے، صحیح ہے نا، اس دنیا میں کوئی بھی انسان ہے نا اس میں حسد ہوتا ضرور ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس سے لڑ جاتے ہیں کہ وہ کسی کو شو نہیں کروانا چاہتے، اور کچھ لوگ ہیں وہ کر جاتے ہیں، تو بس ایسے ہی ہے، وہ اپنا بھی نقصان کرتے ہیں اور کسی کا بھی کرتے ہیں۔ جیسے میں بتا رہا ہوں نا، میں گاؤں گیا تھا تو میں میں بہت جو ہے نا بیسک سا بندہ ہوں، بہت بیسک، بہت نیچے سے آیا ہوں، صحیح ہے۔ تو اسی وجہ سے جب وہاں پہ گئے تو وہاں پہ گاؤں کا ماحول آپ کو پتا ہوگا کیسا ہوتا ہے۔ پھر وہاں پہ میں 1-2 دن رہا، پھر جو ہے گھر والوں نے پتہ نہیں جہاں جہاں مجھے لے کے جا رہے تھے بتائی جا رہے تھے، اس نے اپنی گاڑی لی ہے، اس نے اپنی گاڑی لی ہے، اور کسی نہ کسی کی انرجی نے میرے اوپر جو ہے نا وہ کام کر دیا۔ تو بس ایسے ہی ہوتا ہے، اسٹل آپ جو ہے نا جب تک آپ بالکل سیف نہ نا، باہر کچھ لوگ میں سوچتا ہوں نا جانا، تو باہر بھی میں جب پہلے گیا تھا نا دبئی تو میں نے کسی کو بتایا ہی نہیں تھا، ابو کو بس میں نے کال کی، میں نے کہا میں جا رہا ہوں، آ جاؤں گا، کوئی مشکل نہیں ہے۔ مطلب یہ کہ اس ٹائم اس طرح کا تھا، لیکن یہ اب گاڑی لی تھی، اب گاڑی لے کے ہم گئے تھے تو پھر اس وجہ سے مطلب بہت سارے لوگوں سے میں زندگی میں پہلی بار ملا ہوں جن سے میں پوری زندگی نہیں ملا ہوں۔ وہ گاڑی لے کے ظاہر سی بات ہے دیکھیں گے تو ان کی انرجی نے کام تو کرنا ہی ہے، بس اسی طرح کا کوئی سین ہوا ہے۔ آپ حسد یار بری چیز ہے، کسی نے اپنی محنت سے کوئی چیز بنائی ہوتی ہے، اور آپ بھی محنت کریں۔ میری زندگی کا ایکسپیرینس ہے، آپ کبھی بھی کہیں پہ بھی محنت کریں گے نا وہ آپ کی ضائع نہیں جائے گی، کہیں پہ بھی کر لیں، کہیں پہ بھی، وہ کبھی نہ کبھی آپ کو آپ کا جو ہے وہ فیڈ بیک ضرور دے گی، اور وہ ضائع کبھی نہیں جائے گی۔ آپ کسی بھی جگہ پہ لگا دیں، ٹھیک ہے نا، چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو، اس کا آپ کو رزلٹ ضرور ملے گا۔ باقی کوشش کریں کہ اچھے جو ہے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھی انرجی اٹریکٹ کریں اور اچھی سوچ رکھیں۔ کسی سے جلنے سے یا کسی کا نقصان کرنے سے کوئی جو ہے نا وہ فضول سی خوشی ہوتی ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، نہ پوری زندگی آپ کچھ خود کر پاتے ہیں اور نہ ہی کسی کو کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں۔ جو ہے میں نے کوشش کی، میرے اندر کی کچھ باتیں تھی میں نے بتا دی، میں نے کوشش کی آپ کے سوالوں کے جواب مل جائیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اس ویڈیو میں سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر کوئی ایسے لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو مجھ سے جلتے ہیں تو بس جلتے رہیں بھائی، میں وہی بتا رہا ہوں، میں نے اپنی 21 میں یہ چیز سیکھ لی ہے نا تو مجھے بہت ایکسپیرینس ہو چکا ہے، صحیح ہے نا۔ باقی جو ہے جلنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ بھی کچھ کر لیں، آپ بھی اپنی گاڑی لے سکیں، آپ بھی اپنے گھر والوں کو کمفرٹیبل جو ہے وہ گھما پھرا سکیں، کوئی بھی چیز ہے، موبائل لینا ہے، کپڑے اچھے پہننے ہیں، اپنی محنت سے لے لیں، اور باقی جو ہے نا کوئی مشکل نہیں ہے، محنت کریں گے تو اس کا آپ کو پھل جو ہے وہ ضرور ملے گا۔ باقی جو ہے جلنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، پوری زندگی آپ جلتے رہے۔ میں آج بھی کئی سارے لوگوں سے جو ہے نا ملتا ہوں، جلتے ہی رہتے ہیں، بس کوئی نہیں، خیر ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی ہوگی آئی ہوپ۔ اب یہ جو ہے نا یہ اس کا کمبل ہے، لیکن گرمی جتنی ہے میں کہتا ہوں آپ پہ بھی نہیں ڈالتا ہوں کیونکہ مجھے جو ہے نا خود بڑے پسینے نکل گئے۔ باقی جو ہے یار اندر سے اس کا کچھ بھی نہیں ہوا، اندر سے بس جو میں دیکھ رہا تھا نا کل میں نے دیکھا ہے، ایک تو یہ تو خیر یہ پلاسٹک ہے، یہ ایکسٹرا لگا ہوا ہے، بٹ یہ جو ہے نا بند بھی نہیں ہو رہا، صحیح ہے، یہ بند بھی نہیں ہو رہا کیونکہ اس کے آگے جو ہے نا یہاں سے کچھ لگا ہے، اس کو مطلب یہ کہ وہ آگے سے نا بونٹ سے شاید کوئی چیز پیچھے آئی ہے۔ باقی جو ہے انشاءاللہ 1 سے 2 دن میں اس کی ویڈیو بناتا ہوں کہ کوئی نہ کاریگر پکڑتا ہوں اور پھر پوچھتا ہوں کہ کیا حساب کتاب۔ باقی جو ہے یار یہ سکرین اور یہ بونٹ کا مجھے تھوڑا مسئلہ لگتا ہے، باقی کوئی نہیں، یہ نیچے سے تو خیر آئیے۔ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ انجن تو نہیں اپنی جگہ سے ہل گیا نا، اگر اس کا مسئلہ ہوگا تو پھر بھی بڑا ہو سکتا ہے۔ باقی جو ہے یہ کارنر ہی لگا ہے اور یہ فریم اس کا جو ہے نا وہ ٹیڑھا ہو گیا، باقی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بس یار یہ اس کا فینڈر جو ہے نا یہ بھی آگے سے جو ہے نا وہ کلوز ہو گیا، میں سوچ رہا تھا اس پہ نیو لگوائیں، لیکن یہ بھی نیو لگوائیں، بٹ سٹل میں سوچ رہا تھا ان کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، ان کو سیدھا کر کے، کیونکہ یہ آپ پرسنل یوز ہی کر سکتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس سے، ٹھیک ہے نا، ورنہ یہ فینڈر چینج ہو جائے، بونٹ چینج ہو جائے، سکرین ہو جائے، اور یہ چلو فریم بندہ سیدھا کروا لے پھر کوئی نہیں، لیکن یہ جو ہے نا نیچے سے یہ دیکھ رہے ہو یہ بھی ٹیڑھی ہوگی ہے، یہ جالی اس کی ساری نا، دعا کریں بس کوئی نیا اے سی شیسی والا کام نہ کھولے، باقی جو ہے کوئی نہیں کر لیں گے۔
باقی دیکھتے ہیں پھر ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں۔ اچھا یہ جو فینڈر سے لگی ہے نا آگے، تو وہ اس کا جو درد آیا وہ اس کھڑکی کو بھی آیا ہے، یہ بھی کھلنے میں نا تھوڑی سی ہچکچاتی ہے کیونکہ اس کو وہاں سے نا دب لگ گئی ہے، یہاں سے تھوڑی، سمجھ گئے، یہ فینڈر کے ساتھ بالکل لگی ہے نا، تو اسی وجہ سے یہ یہاں سے تھوڑی اس کو دب لگی ہے، تو یہ انشاءاللہ یہ بھی صحیح ہو جائے گا۔